Welcome back, viewers. Welcome back to our special transmission. Sir, after hum transmission se break se pehle baat kar rahe the ki joint business council jo thi uske bare mein aap kuch hame bata rahe the ki uska purpose kya hoga. Dekhiye, businessman aur private sector businessman to businessman interaction jo hoti hai वो चैम्बर्स के थ्रू होती है या फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के थ्रू होती है, जहाँ प्राइवेट सेक्टर एंगेज होता है और वो उसके अपने मफादात होते हैं, इंटरेस्ट होते हैं, सरमाकारी होती है, तेजी से आगे बढ़ता है, हुकूमतें से फैसिलिटेट करती हैं. हमारे पास सऊदी बिजनेस काउंसिल फेडरेशन एक अहम काउंसिल है जिसमें पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं जो सऊदीया से बिजनेस करते हैं वो मेम्बर हैं. लेकिन इससे बाद फिर एक चीज अपग्रेड होती है जिसे कहें प्रमोशन हो जाता है, वो होती है ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स की. वो 20 मेंबरान पर मुश्तमिल होती है और दो फेडरेशनों के बीच में होती है. हमारी इनकी जो फेडरेशन है वो काउंसिल ऑफ सऊदी चैम्बर्स है, CSC. हमारी जो अपेक्स बॉडी है वो FPCCI है, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स. ये दोनों मिलकर एक ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल बनाते हैं जिसमें 10 मेंबर उनके होते हैं, 10 टॉप के बिजनेसमैन हमारे होते हैं और 20 बिजनेसमैनों का होता है. उसके बाद वो सिलेक्ट करते हैं कि पहले साल चेयर कौन करेगा और वो हमने प्रपोज करके काम कर रहे हैं. हमारा इस्लामिक चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मीटिंग नेक्स्ट है इजिप्ट में. हम चाहते हैं कि पाक सऊदी ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल की इनॉग्रल मीटिंग जो है वो इजिप्ट में नेक्स्ट मंथ हो जाए. और उसमें लीड कौन कौन करेगा? नहीं, हम तो जा ही रहे हैं और सऊदीया के हमें 10 नाम वो देंगे. अब वो 10 नाम हम कल बात कर रहे हैं, जद्दा चैम्बर के ज्यादातर लोग होते हैं इंशाल्लाह. तो उससे हमारे दो फायदे हो जाएंगे. एक तो बिजनेसमैन टू बिजनेसमैन काउंसिल जो कॉन्टेक्ट है वो बहुत अच्छा हो जाएगा. और फिर जो चैप्टर फॉलो अप नहीं, ये फिर इससे आगे तीसरी चीज होती है ज्वाइंट मिनिस्ट्रियल कमीशन. वो वज़रा खारजा हैंडल करते हैं, उसमें ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल का वापस. तो हम चाह रहे हैं कि अब हम दूसरी सीढ़ी पे चले जाएं और उसके लिए हमने प्रपोजल दे दिया है और इंशाल्लाह 10 नाम जैसी कलम बातचीत करेंगे. ये बहुत ज्यादा है क्योंकि ये बिजनेसमैनों का डायरेक्ट इंटरेक्शन है फेडरेशन के लेवल पे जो अपेक्स बॉडी होती है दोनों ममालिक की. अगर आप आ रहा है कि क्राउन प्रिंस और प्राइम मिनिस्टर की निगरानी में जो कमेटी होगी वो सारी चीजों को देखेगी, ये तो मामला जिस स्तर पर आप बड़ा आ गया. वो बात कर रहे हैं आप इम्प्लीमेंटेशन कमेटी है, वो बहुत अच्छा. इस बार एक चीज बड़ी अच्छी हुई है कि सिर्फ MOU साइन नहीं हो रहे बल्कि उनको इम्प्लीमेंट करने के लिए एक कमेटी प्राइम मिनिस्टर के लेवल पे वो तश्कील दी. बिल्कुल सही है. इससे पहले की बात को आगे बढ़ाए मुझे लेट मी वेलकम अनदर गेस्ट दैट हैज जॉइंड अस ड्यूरिंग द ब्रेक. आमिर वही शेख साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री. थैंक यू वेरी मच सर फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द प्रोग्राम. गुज़िश्ता साल तक आप इसके प्रेसिडेंट रहे. सर, ये जो विजिट है इसका जरा आपके, क्योंकि हम तो पहले से बात करें, आप जरा हमें अपडेट कर देंगे आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है, व्हाट डू यू सी कि क्या इसमें पोटेंशियल है और क्या कुछ मिल सकता है? देखिए जी, सबसे पहले तो इन्वेस्टमेंट जो है तकरीबन 22 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आएगी, मुख्तलिफ शोबों में, पेट्रोकेमिकल्स में आएगी, आपकी एनर्जी में आएगी और इस तरह ये आपकी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आएगी. और प्लस आपका फॉरन जो है जो आपका उसमें भी 2 से 3 अरब डॉलर आपके आ जाएंगे. उसके अलावा आपको डेफर्ड पेमेंट पे ऑयल भी मिल जाएगा. 3-4 चीजें हैं ये आपके लिए प्लस साइन होंगे. लेकिन इसके अलावा मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे मुल्क में इंडस्ट्री को हम ग्रोथ दे सकते हैं, हम इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में ला सकते हैं. हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत बड़ा सेक्टर हो सकता है. हम एग्रीकल्चर की वैल्यू एडिशन में हम आगे काम कर सकते हैं क्योंकि हम पाकिस्तान एक एग्रो बेस्ड कंट्री है. तो पाकिस्तान में और उनको एग्रो की चीजें चाहिए होती हैं. हम फोर्थ लार्ज आप समझ लें मिल्क प्रोड्यूसर है दुनिया में. तो इसमें भी वैल्यू एडिशन की जा सकती है फर्दर. तो इन जो शोबे हैं इनमें हम इन्वेस्टमेंट उनको कैटर कर सकते हैं. उनको जैसे लाइफ स्टॉक है उसमें भी ला सकते हैं, फार्मा में ला सकते हैं. फार्मा की जो है हमारे जो केमिकल्स हैं या रॉ मटेरियल है उसमें इन्वेस्टमेंट ला सकते हैं. मार्बल, ग्रेनाइट, इतने सेक्टर हैं कि हम जिन को छेड़े तो इन्वेस्टमेंट आ सकती है. इसी तरह बलूचिस्तान हमारा टोटल रॉ पड़ा हुआ है, तो बलूचिस्तान में हम माइनिंग करवा सकते हैं उनसे.
रेकोडिक आपका पड़ा हुआ है, सेंडेक पड़ा हुआ है, कितने चीजें हैं आप उनको अट्रैक्ट कर सकते हैं? तो पाकिस्तान में बहुत है, लेकिन क्या हम इसको शोकेस भी कर पाएंगे? हमारे पास इतना होमवर्क है। देखें वो क्या पंजाबी में या उर्दू में कहते हैं, जो दिखता है वो बिकता है। कुछ उनको दिखाएंगे तो कुछ बेचेंगे। आप लोग दिखा रहे हैं कुछ? हमें इंशाल्लाह कल, हम तो बड़े होपफुल हैं, ये बड़े पॉजिटिव हैं। आईटी इंडस्ट्री का भी कोई पोटेंशियल एक्सपोर्ट? आईटी इंडस्ट्री आप देखें, हमारे हमसाया मुल्क 100 बिलियन डॉलर से ज्यादा की एक्सपोर्ट्स कर रहे हैं। तो हम अब आईटी के सेक्टर में कुछ चेंजेस करके, जैसे कि हमारी स्टेट बैंक की कुछ रेगुलेशन है, कुछ और चीजें हैं जिस वजह से हमारी आईटी की एक्सपोर्ट नहीं बढ़ रही। हमारे जो आईटी के जो एक्सपर्ट्स हैं, जो आईटी कंपनीज हैं, उन्होंने दुबई में, लंदन में या यूरोप में अपने बैंक अकाउंट्स, अपनी कंपनीज रखी हुई, वही कंपनीज वो पाकिस्तान में भी खोल सकते हैं। उनको थोड़ा सा एतमाद देने की जरूरत है। अगर एतमाद देंगे तो पाकिस्तान, ये जो बिलियन डॉलर की आपकी एक्सपोर्ट हो रही है, ये एक साल में 10 बिलियन डॉलर क्रॉस कर सकती है। इतना बड़ा पोटेंशियल है इसमें। जी बिल्कुल, मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि हम आईटी और मैन पावर की बात कर रहे थे, तो पाकिस्तान का मैन पावर किस हद तक सऊदी अरब में भी जा सकता है एज एक्सपर्ट? बिकॉज आप, हमने ब्लू कॉलर वर्कर्स की बात की, व्हाइट कॉलर वर्कर्स भी यहाँ पे बहुत ट्रेन प्रोफेशनल्स मौजूद हैं, तो इसकी क्या पोटेंशियल है? बहुत ज्यादा पोटेंशियल है, क्योंकि सऊदी अरब तो काफी अर्से से इस इंतजार में कि जिस वक्त भी पाकिस्तान की कोई भी चीज तैयार होगी, सऊदी अरब उसको लेने के लिए तैयार है। अगर आप लेबर दे रहे हैं तो सऊदी अरब लेबर ले लेगा, अगर आप व्हाइट कॉलर दे रहे हैं तो सऊदी अरब व्हाइट कॉलर ले लेगा। तो ये तो पोटेंशियल है। आप बस ये कि आप क्या प्रिपेयर कर रहे हैं, आप क्या देना चाह रहे हैं। तो वो दो शहर जो नए बनाए जा रहे हैं जी, उसके लिए न्यू ये चाहते हैं कि ऊपर के लेवल पे एक हिदायत ऐसी हो कि जो ब्लू कॉलर जॉब्स हैं, लेबर तो जाती है और इंशाल्लाह जाएगी, वो पाकिस्तान ब्लू कॉलर में, ब्लू कॉलर को कंपटीशन करना पड़ेगा, क्योंकि ब्लू कॉलर की दूसरे मुल्क जो है अपनी क्वालिटी एस्टेब्लिश कर चुके हैं, तो अब हमारे ब्लू कॉलर को उसको कॉम्पीट करना पड़ेगा। एक कंपटीशन का एक और मामला जो बड़ा सीरियस है वो ये है कि अभी आपसे इस सेगमेंट से पहले जो एक सेगमेंट था उसमें हमारे एक मेहमान खास तौर पे कह रहे थे, हमने जब बात की कि वीजा फीस जो है वो कम हो गई है, तो हमें कहा गया कि वीजों का मिलना जो है बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है और मुश्किल से मिलता है बिजनेसमैन को, तो इज देयर पॉसिबिलिटी कि वीजा रेजीम भी आसान हो जाए, क्योंकि पाकिस्तान तो नंबर वन रखे बैठे ना, आपको बिल्कुल टॉप ऑफ द लिस्ट। मेरे ख्याल से इस चीज पे ऑलरेडी काम शुरू हो गया है, क्योंकि टूरिज्म वीजा जो है वो इलेक्ट्रॉनिकली आ रहे हैं, लोग अप्लाई कर रहे हैं। हमारी इंटरटेनमेंट अथॉरिटी, हमारे पास खुद फॉरेन मिनिस्ट्री में स्पेशल विंडो है कि जैसे ही हमारा कोई इंटरटेनमेंट के लिए हमें वीजे चाहिए होते हैं, हम खुद उसको रेफरेंस लेटर देते हैं और फॉरेन वीजे लग जाते हैं। जिद्दा चैम्बर जो है वो मुस्तकिल बिजनेस क्लास को वीजे दे रहा है, तो आई थिंक इस पे तो ऑलरेडी काम शुरू हो चुका है और इसमें आसानी हो जाएगी। इसमें हम एक प्रपोजल कल दे रहे हैं कि फेडरेशन ऑफ पटन चैम्बर ऑफ कॉमर्स का रिकमेंडेशन लेटर बॉनिफाइड बिजनेसमैनों के लिए, आई रिपीट, बॉनिफाइड बिजनेसमैनों के लिए, वो हम जैसे और बच्चे को दे रहे हैं, चाइना को और दूसरों को, वो फॉरेन वीजा उस बेसिस पे जरूरत है। देखिए वही हो गया ना कि हम इंटरटेनमेंट अथॉरिटी भी एक रेफरेंस लेटर दे रहे हैं, तो वो इसी तरह से आपको भी एक देने के लिए ऑथेंटिसिटी तो चाहिए ना, आपकी तरफ से जो भी आया पहले कभी काम नहीं हुआ। सोल्यूशन जो है वो हमारे सामने होगा अजीम चौधरी साहब। इतना कुछ यहाँ पे रिफॉर्म हो रहा है, इतना कुछ वहाँ पे रिफॉर्म हो रहा है, आपने ज्वाइंट इम्प्लीमेंटेशन मैकेनिज्म की भी बात की थी, कितना सेल्फ सस्टेनिंग हो गई प्रोसेस? मेरा ये ख्याल है कि अभी तो इब्तिदा है, साल डेढ़ साल में चीजें नजर आनी शुरू हो जाएंगी, बिल्कुल मंजर पर आनी शुरू हो जाएंगी, और साल दो साल तक अगर हम तनकीद से और अपनी अपोजिशन की तनकीद से बचे रहे, जो मेरा ख्याल है सऊदी अरब के हवाले से वो नहीं करेंगे, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा होगा और बाहर की दुनिया को भी एक पैगाम जाएगा। देखिए हमारे लोग किसी जमाने में यूरोप और अमेरिका जाते थे, उनको अराइवल पे वीजा मिल जाता था, और ये डॉक्टर्स और इंजीनियर्स थे जिनकी मेरी बहन अभी बात कर रही थी। उसके बाद ये जब सिलसिला बंद हो गया तो ऐसी जगह अब नहीं खुल सकती हैं, और मेरा ख्याल है खुल जाएंगी कि जहां ऑन अराइवल हमारे ऐसे टेक्निकल लोगों को वीजा मिल जाएगा, जो डॉक्टर होगा, जो इंजीनियर होगा, जो आईटी स्पेशलिस्ट होगा। और ये जो बात अभी शेख साहब कह रहे थे कि आईटी स्पेशलिस्टों ने बैरून मुल्क कंपनीज खोली दी है और टैक्सेशन वहां हो रही है, अगर वो पाकिस्तान तशरीफ ले आए तो बाहर से कम टैक्स है, और अगर हम एसबीआर को थोड़ा और ठीक कर लें जिसकी बहुत जरूरत है, तो फिर हम यकीनन अपने आप के साथ फेथफुल होंगे
اور ہمارے ملک کی ضروریات بھی پوری ہوں گی. میں دو چیزیں اور یہاں گزارش کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے عمر ایوب صاحب گفتگو کر رہے تھے ٹی وی پہ, وہ رینیوبل انرجی کی بات کر رہے تھے. ان کا کہنا یہ تھا کہ ہمارے پاس 4,000 کی کیپیسٹی ہو سکتی ہے لیکن ہم اس کو 17,000 پہ لے جانا چاہتے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ شاید سعودی عرب کی اس پہ بھی دلچسپی ہے, ان کی ویژن کا پارٹ ہے ان کی اپنے ملک کے لیے. 2030 کے حوالے سے جو 2032 میں وہ کہتے ہیں 41 گیگا جو ہے نا وہ کریں گے, اور وہ زیادہ تو پیدا کرتے ہیں تیل سے, لیکن وہ تیل کے حوالے سے ہٹ کر باقی طرف جہاں جانا چاہتے ہیں. اگر پاکستان میں بھی وہ اس حوالے سے انویسٹمنٹ کریں گے تو پاکستان میں بجلی بھی سستی ہو جائے گی, اور یہ جو پاکستان کے لوگوں کی ایک شکایت ہے بل کی, اس پر بھی ہم اطمینان کا اظہار کر سکیں گے. دوسرا, اس انویسٹمنٹ کے نتیجے میں دنیا کے دیگر عرب ممالک جن کے تعلقات ہمارے سعودی عرب کے تعلقات کی بنیاد پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ سعودی عرب ایسی کوئی شرط ہمارے سامنے نہیں رکھے گا کہ آپ فلاں ملک سے ملے, فلاں سے نہ ملے, فلاں سے کریں نہ کریں, کیونکہ پاکستان سب برادر اسلامی ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو ٹھیک رکھنا چاہتا ہے. بالکل, وہاں سے انویسٹمنٹ آنے کا امکان بھی موجود ہے, وہ کوئی بھی ملک ہو لیکن وہاں سے موجود ہے. اس کے نتیجے میں پاکستان کا پرسپشن دنیا میں تبدیل ہو جائے گا. پاکستان جہاں جنوب اور شمال کے درمیان ایک رابطے کا ذریعہ ہوگا, وہاں مشرق اور مغرب کے درمیان بھی ہوگا اگر بھارت اپنے مزاج کو ٹھیک کر لے. بالکل صحیح. اور چین اور سعودی عرب کی پاکستان میں انویسٹمنٹ کے نتیجے میں بھارت کو بھی اپنے مزاج میں بہتری لانی پڑے گی. بالکل صحیح ہے. اب ہم چلتے اپنے کراچی کے مہمان کے پاس بھی, امبیسڈر جمیل احمد خان صاحب, آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو آئل ریفائنری سیٹ اپ ہونے جا رہی ہے, یہ تو لانگ ٹرم قسم کے انویسٹمنٹ ہیں, اٹس اے لانگ ٹرم ویژن, لانگ ٹرم پروجیکٹ. اس میں ہماری لوکل بھی نیڈز تقریباً کافی حد تک پوری ہو جائیں گی, اینڈ دین ول بی ان اے پوزیشن کہ ہم ایکسپورٹ بھی کر سکیں گے آئل کو؟ جی یقیناً, جب ریفائنری کی کوانٹم جتنی ہمارے پاس, ایک تو یہ ہے کہ ہماری اپنی ضروری ریکوائرمنٹ پوری ہو جائے گی, اور دوسری یہ ہے کہ اس کے بائی پروڈکٹس ریفائنری کے ساتھ جو منسلک ہیں درجنوں کے حساب سے, وہ بائی پروڈکٹس ایکسپورٹیبل پروڈکٹ ہے. ایک تو یہ ہے کہ ہم خود بھی کافی بڑی کنزیومر مارکیٹ ہیں اور ہم اس پہ بہت بڑا اپنا فورن ایکسچینج سرو کرتے ہیں بہت سارے پروڈکٹس کو, پیٹرولیم پروڈکٹس کو امپورٹ کرنے میں, تو وہ ایک تو بچت ہو جائے گی. دوسری جو اس سے پاگل ہیں, اور خاص طور پہ کیونکہ یہ بہت بڑا پلانٹ لگ رہا ہے, پہلے یہ پلانٹ یو ای نے بھی سوچا تھا لگانے کا, لیکن اب اچھا ہے کہ کم از کم اس کی فائنل بنیاد پڑ رہی ہے, تو اس کے بائی پروڈکٹس کے حوالے سے یہ ایک ایکسپورٹیبل چیزیں ہو جائیں گی. تو یہ تو رہا آپ کے سوال کا سیدھا ایک سٹیٹ جواب. دوسرا, کچھ گفتگو چل رہی تھی کیپیسٹی بلڈ, اس پہ جو خاص طور پہ مین پاور, ہیومن ریزورس ٹو سعودی عربیا. میرا ذاتی تجربہ, میں یو ای میں بھی جب میں سفیر تھا چند برس پہلے, تو وہاں بھی یہ پرابلم آنا شروع ہو گئی. تقریباً کوئی 14 لاکھ پاکستانی یو ای میں, اور اس وقت 17 لاکھ سعودی عرب میں پاکستانی کام کر رہے تھے, اور وہاں سے بتدریج جو متعلقہ کمپنیز ہیں وہ جب ان کو کمپٹیٹیولی اور ایک سرٹیفائیڈ آدمی کسی اور ملک سے مل جاتا ہے, چاہے وہ فلپین ہو یا وہ نیپال ہو یا کوئی اور ملک ہو, تو انہیں وہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ویدر دیٹ پرسن از سرٹیفائڈ تھرو دی آئی ایس او اور گلڈ, جو سرٹیفیکیشن کے ادارے ہیں. ہمارے یہاں تقریباً کوئی 1200-1400 کے قریب چھوٹے اور بڑے ووکیشنل ٹریننگ کے جو ہمارے ادارے ہیں, انہیں ہمیں الائن کرنا پڑے گا اپنے آنے والی جیو اکنامک جو ہم اہداف حاصل کرنے جا رہے ہیں, جو ابھی ہم نے یہاں بھی گفتگو کی چند نکات پر اس پہ گفتگو کی, تو ہمیں وی ہیو ٹو الائن آور فیوچر مین پاور ان اکارڈنس ود واٹ آر دی ریکوائرمنٹس ویدر ان سعودی عربیا انٹرٹینمنٹ اور سعودی عربیا آئی ٹی اور ان سعودی عربیا ایز اے ریزلٹ آف دا نیو انیشیٹو آف ہز رائل ہائنس کراؤن پرنس. So all these things we have to plot it on a piece of paper. We have to give this assignment to our vocational training institutes, and that those certifications can start in months and in years, particularly for the shorter bridging certification. A person already knows skill, کوئی جس قسم کے اسکل کے بھی ہے, اس کی بریجنگ کورس کے لیے زیادہ ٹائم نہیں لگتا ہے. تو ہمیں, میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنے طور پر, یہ ہماری بہن صحیح فرما رہی تھی کہ جو ہمیں اپنے آپ کو بھی اپ گریڈ کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ تو 21ویں صدی میں
ہمیں کمپیٹ بھی کرنا ہے باقی ممالک سے. اس وقت سعودی عرب میں ہمارے تقریباً 19 لاکھ کے قریب پاکستانی فوج ہیں, کچھ واپس بھی آنا شروع ہو گئے ہیں. وہ اسی وجہ سے کہ جو وہاں کی متعلقہ پرائیویٹ کمپنیز ہیں وہ اس کو دیکھتی ہیں کہ ان کی اسکل میں اور دوسرے جو آ رہے ہیں اسکل ان کی تھوڑا سا فرق ہے, تو اس لحاظ سے وہ بھی ہمیں دیکھنا پڑے گا. پھر آپ سے میری گفتگو ہو رہی تھی کچھ دیر پہلے, اس میں خاص طور پر جیو اکنامک اور جیو اسٹریٹجک اعتبار سے, تو وہ سعودی عرب یا گلف کنٹریز کے جو بھی ممالک آنے والے دنوں میں یا اس سے پہلے سوچتے تھے, مجھے خود ذاتی طور پر کچھ رولر نے بات کی یو اے میں, اور وہ یہی فرماتے تھے کہ ہمارا خاص طور پر آئل ریفائنری کے حوالے سے یا جو اور ہمارے جو سرمایہ کاری یہاں ہے, ہم اسے محفوظ اس لحاظ سے سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سیکیورٹی, پاکستان کی افواج اسے بڑے بہترین طریقے سے سنبھال سکتی ہے, اور ہمارے خاص طور پہ انویسٹمنٹ کو کوئی وہ قدم نہیں, کوئی کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچے گا, اور خاص طور پہ آئل ریفائنری کے حوالے سے یہ گفتگو ہو رہی تھی. تو جب یہ سلسلہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں تو ہم جس خطے میں اور جس بلاک میں اس وقت موجود ہیں اور اس بلاک اور اس خطے کی ساری اکانومی, وہ دیٹ اس میں سے میجر بلک آف اٹ کین فنل تھرو پاکستان. اینڈ جب پاکستان سے لوگ جہاں کے یہ سیگمنٹ بننے کے بعد کوئی 5 ہفتے اور 6 ہفتے میں مال برداری ہوتی تھی اسٹیٹ آف فارمرس اور یہاں سے اس طرف سے وہ چائنا اور شنگائی کے طرف, اب وہ کوئی 7 دن میں ہو جاتی ہے. 16,000 ناٹیکل مائل سے کم ہو کے وہ 5,000 ناٹیکل مائل ہو رہی ہے. تو آپ دیکھیں کہ کتنی زیادہ آؤٹ ریچ, اور اس کو اگر آپ منسلک کر دیں, اس کو آپ منسلک کر دیں شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے جو ان کے میمورینڈم اینڈ آرٹیکل آف ایسوسیشن ہیں اور وہ ایگریمنٹ ہیں. جی, اس کے لیے ذرا سا میں اس کو اور کہوں تاکہ ہمیں بڑا کلیئر ہو جائے. مرکزی حکومت کا, وفاقی حکومت کا ایک ادارہ نیسٹیک, نیشنل ویکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ, اور اس کے ملک بھر میں 200 کے قریب ادارے ہیں جن کے ساتھ ایفیلیشن ہے, اور نیسٹیک کے سلیبس پہ وہ ٹریننگ دیتے ہیں اور بعد میں نیسٹیک سرٹیفکیٹ دیتا ہے. نیسٹیک کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ دنیا میں انہوں نے آلریڈی کئی ممالک میں ریکگنائز کرایا, جیسے آئی ایس او کا ایس جی ایس دیتی ہے, دنیا میں کہیں پہ بھی ایس جی ایس کا سرٹیفکیٹ وہ آئی ایس او میں ایکسپٹ ہوتا ہے. تو ہمارا اس میں جو پرپوزل ہے جو ہم کل بات کریں گے وہ یہ ہے کہ نیسٹیک کو سعودی گورنمنٹ اتھینٹک لائسنسنگ ایشوئنگ اتھارٹی مانے ویکیشنل ٹریننگ کے لیے, اور وہ نیپٹیک کو ہم مشورہ دیں گے. پہلے تو چیمہ صاحب ہوتے تھے ہمارے دوست, میں بھی نیپٹیک کے بورڈ پہ تھا, میاں اکرم فرید آپ کے جو تھے وہ بھی تھے اسلام آباد چیمبر کے جو سر, تو بزنس کمیٹی کے, تو ہم نے بہت ہی کمپریہنسو پروگرام بنایا ہوتا. تو ہم نیپٹیک سے کہیں گے کہ سعودیہ سے لیاؤزان کر کے اپنے کریکولم کو ترتیب دیں, موجودہ جو ان کی نیڈس ہیں ضروریات ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے, اور پھر وہاں ریکویسٹ ہماری یہ ہوگی, کل ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ نیپٹیک کے ایشو کے سرٹیفکیٹ کو اسکل ڈیولپ سمجھا جائے بندے کو جو جا رہا ہو, کیونکہ وہ یہاں ایک کمپریہنسو پروگرام کے تحت 6 ویک کی بھی ٹریننگ ہوتی ہے ان کی, 3 مہینے کی بھی ٹریننگ ہوتی ہے, مختلف کورسز ہیں ڈیپارٹمنٹس ہیں. تو یہ چیز اس طرح سے ایڈریس کر کے ہم بلو کالر اور لیبر میں, یہ بات بالکل صحیح ہے کہ وہی پسینہ بہاتا ہے ہمارا آدمی, وہی 105 ڈگری ٹمپریچر میں کام کرتا ہے, روڈ بناتا ہے, وہ جب پیسے اینڈ آف دی منتھ لے کے جاتا ہے تو آدھے ہوتے ہیں, فلپین والے کو دگنا ملتا ہے. وجہ یہ ہے اس کی اسکل ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ہم نہیں کر سکے, بس وہ پاسپورٹ بنایا اور وہ یہاں سے گیا بچارا, وہاں جو سیکھتا ہے پھر وہ وہیں, اور ہم نیگوشیٹ بھی بالکل بالکل صحیح. یہ بات اگر آپ اس پہ ریسپونڈ کرنا چاہیں, کوئی ایڈ کرنا چاہیں تو ضرور کریں. میرا ایک اور سوال آپ کے لیے ٹورزم کے بارے میں ہے, آپ پاکستان کے اندر پلی بڑی ہیں, پاکستان بھی آپ نے پورا دیکھا ہے, ہمارے پاس بڑی ڈائیورسٹی ہے, ہمارے پاس گلیشیئرز ہیں, پہاڑ ہیں, سمندر ہیں, کوسٹل بیلٹ بھی بڑی خوبصورت ہے, ملک کے اندر میدان بھی بڑے اچھے ہیں, ریگستان بھی ہے. از اٹ پاسبل کہ سعودی اس کو یہاں پہ اور ہمارے عرب بہنوں بھائیوں کو یہاں ٹوریزم کے لیے اٹریکٹ کیا جا سکے؟ دیکھیں, انسان کو کھانے پینے ہوا اور پانی کے بعد جس چیز کی ضرورت پڑتی ہے وہ سیکیورٹی کی ہوتی ہے.
सब कुछ पॉसिबल हो सकता है अगर आप सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दें। तो दे अब अगर नहीं, इससे पहले की बात मैं कर रही हूँ, ठीक है। अभी अब बात भी यही हो रही है कि टूरिज्म अब डेवलप होगा। टूरिज्म इसलिए नहीं डेवलप हो सकता क्योंकि सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है। मैं अपने दोस्तों को अगर लेके आना चाह रही हूँ तो मुझे नहीं मालूम कि हम क्या प्रॉब्लम फेस करेंगे, तो इस वजह से अब डेवलप्ड होगा, अब यकीनन डेवलप होगा। दूसरी, मुझे आप एक सवाल, मतलब एक मेरे जहन में मुस्तकिल सवाल होता था कि टूरिज्म आप डेवलप कर रहे हैं मगर आपका पाकिस्तानी वीजा जो था वो 3600 रियाल का वीजा था, तो आप कैसे, ये तो वीजे में 5 साल का इंग्लैंड का वीजा लग जाता है, एज ए सऊदी नेशनल में 5 साल का इंग्लैंड का वीजा। ये मेरी इमरान खान साहब से जब वो फर्स्ट प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर होके जब आए थे तो मेरा एक ही सवाल हुआ था उनसे कि भाई अगर आप बताएं कि मैं कैसे टूरिज्म के लिए लोगों को लाऊं जब आपका वीजा 3600 का है। उन्होंने उसी वक्त उस बात को पॉइंट किया था और उन्होंने कहा था कि ठीक है, और अब कम भी हो गया वो, तो अब ये कि अगर आप खाना पीना और उसके बाद जब इंसान को घूमने फिरने की जरूरत पड़ती है तो सिक्योरिटी बहुत जरूरी होती है। अगर हमें पता है कि हम आएंगे, बेशक पाकिस्तान के पास बहुत खूबसूरत जगहें हैं, बेशक अल्लाह ताला ने इस मुल्क को बे इंतहा बख्शा है, मगर कुछ ह्यूमन चीजें भी होती हैं जो इंसान को करनी होती है। आप बता दें क्या कुछ फैसिलिटेट करना चाहिए, बता दें, और कैसे हम प्रोजेक्ट करें आपके सऊदी अरेबिया में भी ताकि लोगों को अवेयरनेस भी है। देखिए आपका इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि सऊदी अरब जो है वो आदि हो चुका है अच्छी रोडों का, अच्छी तरीके से रहने का, तो आपको अपनी जो भी टूरिज्म के पॉइंट्स हैं उनको वहां तक पहुंचने को आपको ठीक करना पड़ेगा। फिर सऊदी अरब जो है वो एक ऐसा मुल्क है कि हमें तो गर्मी सर्दी का पता नहीं होता, हम तो एसी में होते हैं, गर्मी हो गई हमने एसी खोल लिया, तो आपको भी इसी किस्म के होटल। अब मैं इस वक्त आई हूँ तो मुझे 3 होटल्स यहाँ पर हैं और बहुत सारे कोलीग्स हैं जिनको कमरे भी नहीं मिल रहे, तो इस वक्त इस्लामाबाद में कैपेसिटी, तो आपको भी ये सब करना पड़ेगा। फिर देखिए एक बार बार एक सवाल आता था कि सऊदी अरब ने 2000 वीजे की फीस लगाई हुई थी, ठीक है। अब आप ये भी तो सोचे ना कि आपके पास जो है वो क्वालिटी कंट्रोल नहीं था। मैं एज ए सऊदी नेशनल एक वीजा भेजती हूँ और ड्राइवर बुलाती हूँ और ड्राइवर आता है, उसे ड्राइविंग नहीं आती, तो अब इसका क्या सलूशन है? यही सलूशन है कि भाई हम इतना पैसा बढ़ा दें कि वो आने से पहले सोचे कि मैं जा रहा हूँ तो मैं सही जा रहा हूँ कि नहीं जा रहा। तो सलूशन तो वही है जो बेग साहब कह रहे हैं, बेग साहब तो वो नहीं कह रहे, इस वजह से आप पाकिस्तान से अगर ड्राइवर ले रही है तो ये आपको पहले दिन पता है कि वो पाकिस्तानी लाइसेंस में सऊदी अरब नहीं चला सकेगा, आपको ये भी पता है कि उसको वहाँ, वो तो फिर आपने गलत आदमियों के थ्रू, लेकिन जो लोग जाते हैं राइट पर्सन को आप अगर आइडेंटिफाई करेंगे, अगर वीजा भेजेंगे तो राइट पर्सन को भेजेंगे, आपके पास भी आ रहा हूँ और आपके पास भी होगा, ये राइट पर्सन को आइडेंटिफाई कौन करेगा? अगर ऑथेंटिक कंपनी है तो वो सही देगा, वो कहेगा वहाँ जाके ये टेस्ट जरूर होगा, रोड साइनिंग के लिए 1 महीने आपको ट्रेनिंग देनी होगी, उसके बाद हमारी जिम्मेदारी जरूरत होगी को शामिल किया जाए और सऊदी एम्बेसी को भी शामिल किया जाए ताकि उनके ऑफिस की मौजूदगी में ये सब चीजें जो इस तरह की हैं वो अपनी तसल्ली कर लें कि ये बंदा क्वालिफाई करता है। सर्टिफिकेशन का तो मसला ही हल हो गया, हम खुद ही गाड़ियां शेख साहब के पास भी जाना है, अब ऐड कर लीजिए। देखिए ये जिस भी किसी एक्सपर्ट को भेज रहे ना, उनको एक साथ एक प्रोग्राम दे के भेजें कि इनकी ये आप कैपेसिटी बिल्डिंग करके भेजें, उनको भेजें, ये जिस कंपनी को ये कहे उस कंपनी को अपनी रिक्वायरमेंट बताए कि जी इनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करके दे दें कि हमारी इस टाइप की रोड है, इस तरह की चीजें, वो 1 महीने की ट्रेनिंग करवा दें, करवा के अगर वो नेक्स्ट टाइम वो इस बात पे पूरा नहीं हो सकता तो किसी और के साथ वो कर लें। तो पाकिस्तान में पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, आपके पास कंपटीशन भी बहुत ज्यादा है, एक बंदा अगर एक दफा गलती करेगा तो उसको अगर दोबारा बिजनेस नहीं मिलेगा तो दूसरे को मिल जाएगा। तो ये ड्राइवर का मामला है ना, अब तो यहाँ पाकिस्तान में टेस्ट के बगैर ड्राइवर कोई लाइसेंस ले नहीं सकता, अब आपकी ये शिकायत नहीं होती। ये क्या एक बहुत कॉमन सा इशू था जो कि ऑलरेडी खत्म हो चुका है, लेकिन जो आपने एंड में कह दिया ना कि अब खवातीन को वहाँ पे मिल गया, तो ये आप देखिए सऊदी अरब के माशाल्लाह तबारकल्ला, मैं टीचिंग में रह चुकी हूँ क्योंकि शुरू में जब मैंने काम शुरू किया था तो सिवाय टीचिंग के खवातीन को इतनी ज्यादा एक्सेस नहीं थी। मेरा स्पेशलाइजेशन जो था वो इंटरनेशनल रिलेशनशिप में था, मगर मेरे पास जगह नहीं थी काम करने की, तो मैंने टीचिंग में काम किया और उस वक्त
میں نے محسوس کیا کہ سعودی بچیاں جو تھیں وہ پہلی کلاس سے لے کے اور نویں تک چھٹی تک تو وہ انگلش پڑھتی نہیں تھی, اور جس وقت نویں میں ان کو ساتویں میں ان کو انگلش پڑھانا شروع کرتی تھی تو وہ اتنی جلدی پک اپ کرتی تھی کہ مجھے اندازہ ہوا کہ برین جو ہے وہ بہت ہے. آپ دیکھیں جس دن سے سعودی ڈرائیونگ شروع ہوئی ہے لیڈیز کی, آپ کو کوئی ڈیزاسٹر ایکسیڈنٹ نہیں ملے, نہیں کوئی ڈیزاسٹر ایکسیڈنٹ نہیں ہے, چھوٹے موٹے ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں جو کہ کہیں بھی ہو سکتے, مجھے کوئی ایسا نہیں, دے آر آلریڈی ریڈی فار ایوری تھنگ. اس کی وجہ میری دو بیٹی ہیں اور میں بیٹیوں کو ہر جگہ پہ امپاور ہوتا دیکھنا چاہتا ہوں اور خوش ہونا چاہتا ہوں. لیکن یہ جو ٹوریزم والا معاملہ ہے اس کے اندر آپ دونوں صاحبان کا میں لازماً ان پٹ لینا چاہتا ہوں, اور اس کے اندر میں جو شیخ صاحب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ٹوریزم کو ڈیولپ کرنے کے لیے پرائیویٹ جو سیکٹر ہے وہ کتنا کام کر سکتا ہے. دیکھیں جی, پرائیویٹ سیکٹر بہت کام کر سکتا ہے ہر جگہ پہ, آپ جہاں گورنمنٹ نہیں کام کر سکتی پرائیویٹ سیکٹر کام کر سکتا ہے. پرائیویٹ سیکٹر جو بھی کام کرتا ہے اسے اس کا سب سے پہلے موٹو ہوتا ہے کہ اس نے پروفٹ کیسے جنریٹ کرنا ہے, گورنمنٹ کا اس کے الٹ ہوتا ہے. تو اسی لیے کہ اگر آپ پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کسی جگہ پہ بھی کرتے ہیں تو وہ آپ کو اچھا پروفٹ جنریٹ کر کے دیتا ہے اور اس کے ویسٹ کریٹ کرتا ہے اور وہاں پہ پوٹینشیل کریٹ کرتا ہے پرائیویٹ سیکٹر. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس میں ہمارا جو آپ کا جو آپ کا اس ایریا میں اتنی زیادہ پوٹینشیل ہے پاکستان میں, اب -50 سے لے کے +50 degrees تک سارے موسم ہے پاکستان میں, ٹھیک ہے. اس چیز کو ہی ہم پروموٹ کر سکتے ہیں ٹوریزم میں, خالی اس آپ اسی چیز کو آپ کریں گے. اس کو کلاسیفائی کرنا بیگ صاحب آپ سے ایک سوال جو لیکن ایڈ کیجیے اجازت دیجیے, یہ ہے کہ انہوں نے ابھی ہوٹلز کی بات کی تھی, ہمارے یہاں ہوٹلز ہیں لیکن اس طرح کے نہیں ہے جو کہ ان کی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے, تو کیا کل آپ جب بات کریں گے تو ہوٹلنگ بہرا میں بھی انوائٹ کریں گے؟ میں نے آپ سے پہلے جب یہ بات کی تھی میں نے مینشن کیا ہے کہ ہوٹل کے دو ہمارے پاس گروپ آئے ہیں کراچی سے جو یہاں بات کریں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ ہم ٹوریزم کی جب بات کرتے ہیں تو ٹوریزم بڑا واسٹ سبجیکٹ ہے, سب سے آسان اس کی کوالٹی تو یہ ہے کہ بھائی آپ سائٹ سینگ کریں موج مستی کریں. میڈیکل ٹوریزم جو ہے ہمارے یہاں اس پہ ہم نے ٹرائی کی تھی یمن سے, یہ لوگ جاتے تھے یورپ سنگاپور بینکاک اینڈ دے وار چارجنگ دیم لیفٹ اینڈ رائٹ, اتنا مہنگا ہوتا تھا. تو یمن کے لوگ پاکستان میں آنے شروع ہوئے اور یہاں میڈیکل ٹوریزم سستا, کیونکہ یمنی اسٹوڈنٹ, یمن کا کونسل جنرل بھی آنری, تو یمنی اسٹوڈینٹس یہاں پہ میڈیکل اور انجینئرنگ میں ہائر ایجوکیشن اسپانسر اور ان کو اسکالرشپ ملی ہوئی, وہ ہمارے امبیسڈر ہیں وہاں جا کے بولتے. اسی طرح سعودی عرب کا آپ کا میڈیکل ٹوریزم کا اتنا بڑا, کیونکہ ہم حلال کھانے سرو کرتے ہیں یہاں پہ, چیپ ہمارا میڈیکل ٹریٹمنٹ ہے, لینگویج بیریئر اتنا زیادہ ہے نہیں ان لوگوں کے ساتھ, انٹرپریٹر وغیرہ ایزلی مل جاتے ہیں. تو ہم سوئس ہوٹل کی ایک چین ہے پاکستان میں, انہوں نے کانٹیکٹ کیا ہے اور وہ گلگت بلتستان, اتنے چھوٹے ہوٹل وہ 28 ہوٹل بنا رہی ہے, یہ میں نیوز بریک کر رہا ہوں آپ کے موٹے کے ساتھ, اور یہی چیزوں کے لیے وہ چل رہی ہیں اور ان کے پریزیڈنٹ دے آر ان کانٹیکٹ وتھ پاکستان, پھر دوبارہ آئیں گے پریزیڈنٹ آف سوئس ہوٹل اور وہ جو اپنا آپ کے منسٹر ہیں گلگت بلتستان کے اور کشمیر کے, ان کے ساتھ وہ ان کو گلگت بلتستان بھی لے کے. میڈیکل ٹوریزم میں ایک چیز میں اور بھی ایڈ کروں گی, جہاں آپ نے اتنی کوالٹیز بتائیں کہ پاکستان میں اگر کوئی میڈیکل ٹوریزم کے لیے آئے گا تو اس کو یہ فائدے ہوں گے. اس کا ایک فائدہ ایریا بھی ہے کہ ہماری ٹریولنگ بہت چھوٹی ہے اس میں. دیکھیں جب میڈیکل پرابلمز کسی گھر پہ آتی ہیں نا تو ماں اور باپ الگ علیحدہ ہو جاتے ہیں, کیونکہ باپ لے کے چلا جاتا ہے بچے کو, ماں اکیلی رہ جاتی ہے یا ماں لے کے چلی جاتی ہے. تو پاکستان کی ایک یہ بھی خصوصیت ہوگی کہ ہم اتنی دوری پہ نہیں ہوں گے, اگر کنٹینیوٹی ہے تو فیملیز بریک نہیں ہوں گی, کیونکہ میڈیکل کی جب کسی خدا نخواستہ کسی گھر میں اور خاص طور پہ بچوں میں پرابلم ہوتی ہے تو فیملیز بھی بریک ہو جاتی ہیں. جو بات کہہ رہی ہے نا مین اس کا لب لباب یہ, جب اسٹیٹس بڑھتے ہیں, دیکھیں نا سعودی عرب کے پاکستان میں یا چائنا کے پاکستان میں اسٹیٹ بہت بڑھ رہا ہے, اب 46 billion, 62 billion, ان کی 20 billion, جب اسٹیٹ بڑھتے ہیں تو وہ تمام گرے ایریاز ایڈریس ہوتے ہیں, ڈیمانڈ سامنے آتی ہے تو اس کی آگے سپلائیز ہم لوگ بزنس کمیونٹی کے لوگ کرتے ہیں, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ
ایک سلسلہ ابھی تو رکا ہوا تھا نا, کیونکہ ہمارے پاس لا آرڈر واقعی میں صحیح نہیں تھا. اب ہم فخریہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے پاس لا آرڈر ہے, آپ آئے ہیں کیونکہ نہیں جائے. کراچی میں آپ 2 بجے رات کو کسی مال سے یا شاپنگ مووی تھیٹر سے نکل کے گھر جا سکتی ہیں, یو ڈونٹ ہیو ٹو وری. سیم گوز ان لا آرڈر. تو یہی چیز تھی, اب اس کے جو لوازمات ہیں یا ریسیپیز ہیں ٹوریزم کی, ان شاء اللہ پاکستان نے نئی ٹوریزم پالیسی اعلان کر رہی ہے اور اس میں یہ جو باتوں نے کی یہ سب چیزیں آپ کو نظر آئیں گی. اور اس کے علاوہ ہماری بزنس کمیونٹی بہت اڈیپٹیبل ہے, بہت ڈائنامک ہے. اب ہم کراچی والے اپنے گیسٹ کے پاس پھر سے جاتے ہیں. امبیسڈر صاحب, امبیسڈر جمیل احمد خان صاحب, میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ آپ کے کیا خیالات ہیں کہ ٹوریزم کے حوالے سے کس طرح سے ہم سعودی عربیہ کو انوالو کر سکتے ہیں, سارے مذاکرات جو ہو رہے ہیں تو ان میں کس طرح سے ہاؤ کین وی امپروو آن ٹوریزم؟ ہمارا فارن آفس اس میں کیا رول پلے کر سکتا ہے؟ ایک گورنمنٹ لیول پر, گورنمنٹ لیول پر اور خاص طور پہ جو بھی ہمارے کل 2 بہت ہی اہم گروپس جس کی سربراہی ہز رائل ہائنس کریں گے پرنس محمد بن سلمان اور دوسرے کے ہمارے پرائم منسٹر عمران خان کریں گے, یہ ہوتا کہیں نہیں ہے. شاید ہی کبھی آپ دیکھیں گی کہ سربراہی کر رہے ہیں وہ ورکنگ گروپس کی سربراہی ملک کے سربراہ کر رہے ہوں, اسی طرح جوائنٹ کوآرڈینیشن کاؤنسل کی سربراہی ملک کے سربراہ کر رہے ہوں. یہ اتنی امپلیمنٹیشن کی بہترین ایک طریقہ کار وضع کیا گیا ہے اور میں بہت زیادہ پر امید ہوں اس پہ. تو ہو کیا سکتا ہے, مثال طور پہ آپ ٹوریزم کی بات کر رہی ہیں اس وقت, تو ٹوریزم میں پہلا تو معاملہ یہ ہے کہ سعودی عرب نے پاکستان کو جس لیول پہ سیکیورٹی کی رکھا ہوا ہے, لیول 3 یا لیول 4 پر, اس لیول کو کم کرنے کے لیے ایک سروے ہوتا ہے. ہم بالکل اس ایکسپرٹیز کے مطابق سعودی ٹیم کو انوالو کر کے ان کو فیسلیٹیٹ کر کے, کیونکہ ٹوریزم کا پہلا آغاز ہوتا ہی ہے کہ کس ملک کا سیکیورٹی لیول کیا گریڈ کیا گیا ہے. جتنی بھی ایمبیسیز یہاں ہیں پاکستان میں, وہ سیکیورٹی لیول اپنے اپنے فارن آفس سے اپنی ٹیمیں منگا کے پاکستان کے بارے میں یا جس جس ملک میں وہ سفارتخانے ہیں وہ کر کے وہ بھیجتے ہیں. اسی سے منسلک ہوتی ہے انشورنس, اسی سے منسلک ہوتی ہے بکنگ, پھر آ جاتی ہے انفراسٹرکچر پہ. تو اگر یہ لیول, جو حقیقت یہ ہے کہ پاکستان نے سیکیورٹی کے معاملات میں بڑی امپروومنٹ کی ہے, جو تھوڑا سا مرحلہ رہ گیا ہے وہ مرحلہ یہ ہے کہ ہم ان ممالک کے ساتھ جن جن نے ابھی بھی سیکیورٹی کے لیول, اور تقریباً تمام ممالک نے سیکیورٹی کے لیول ابھی کم نہیں کیے ہیں باسوائے چند کے, جب وہ لیول کم ہو جائے گا تو پھر ان کی انشورنس بھی کم ہو جائے گی اور ان کے دل کی تسلی اور تشفی بھی زیادہ ہو جائے گی. تو کل کی میٹنگ میں یقیناً اس کا فیصلہ ہو سکتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ پاکستان یہ والنٹیئر کر سکتا ہے, آفر کر سکتا ہے کہ ہم انفراسٹرکچر تو ظاہر آج شروع کریں گے, ہمیں 5 سال لگیں گے, 2 سال لگیں گے, 1 سال لگیں گے, ڈپینڈ کرتا ہے کس قسم کا انفراسٹرکچر ہم بنا رہے ہیں. ہوٹل ہو گیا, ان جگہوں پر جو سیاح گاہیں ہیں جہاں کے سیاح جائیں گے, سیر گاہیں ہیں, وہاں کے لیے جو پگڈنڈیاں, روڈ, سہولت, انٹرٹینمنٹ, وہ ساری چیزیں تو ساتھ ساتھ چلتی رہیں گی. اس وقت کیا کیا جا سکتا ہے, جیسے آسٹریلیا نے کیا, جس طرح باقی ممالک نے کیا, وہ یہ ہے کہ آپ ایئر بی این بی کا ایک اتنا بہترین نیٹ ورک ہو گیا ہے اسلام آباد میں, کراچی میں, لاہور میں, بہت سارے اور شہروں میں, گلگت میں, بڑے بڑے گھر لوگوں نے رکھے ہوئے ہیں اور ملک سے باہر رہ رہے ہیں, یا اگر رہ بھی رہے ہیں تو استعمال میں نہیں ہے وہ گھر. تو وہ اگر گورنمنٹ اس کو ایک مربوط طریقے سے, انٹیگریٹڈ طریقے سے ان کو بھی شامل کر لے ٹوریزم کے نیٹ ورک میں, تو لوگوں کو پیسہ بھی ملے گا ڈالر میں, اور ساتھ میں وہ ایک ہماری جو موجودہ اس وقت کمی ہے وہ بھی پوری ہو سکتی ہے. سیکیورٹی گورنمنٹ پرووائڈ کر دے گی آفٹر دیٹ. ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا اس میں سلسلہ یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں ان سیر گاہوں کے لیے, اس کی پروموشن کے لیے طریقہ کار ہے. آسٹریلیا نے کیا کیا, دنیا کی مختلف ممالک سے بلاگرز کو بلوایا. ہم سعودی عرب سے بلاگرز کو بلوا سکتے ہیں اس معاملے میں, اور باقی ممالک سے بلوا سکتے ہیں, ان کو وہ سیرگاہیں دکھلاتے ہیں, وہ جائیں گے, دیکھیں گے, رہیں گے, انفراسٹرکچر جو اس وقت موجود ہے اس کو دکھلائیں گے, جو پلاننگ ہے اس کو دکھلائیں گے, اور اس کے مطابق ان ممالک میں ایک بہت بہترین اس کی آگہی ہو جائے گی. تو وہ ہو سکتا ہے صرف چھوٹے چھوٹے سے کل اور پرسوں کے فیصلوں سے یہ نیٹ ورک بڑھتا جائے گا. جہاں تک رہا سوال انویسٹمنٹ کا, ہمارے دونوں مہمان جو بزنس کمیونٹی سے جن کا تعلق ہے, انہوں نے بتا ہی دیا کہ گورنمنٹ
जब उनको फैसिलिटेट करेगी और उनको उनको प्रॉफिट नजर आएगा तो इंफ्रास्ट्रक्चर बनना शुरू हो गए हैं और मजीद इंफ्रास्ट्रक्चर भी बढ़ेंगे। तो टूरिज्म इकोनॉमी दुनिया में इस वक्त उसको बहुत ज्यादा फोकियत और बहुत उसके दो फायदे होते हैं। एक तो यह है कि आपकी इकोनॉमिक सूरत हाल मईशत की सूरत हाल बेहतर होती है, दूसरी यह है कि पाकिस्तान को जो उससे ज्यादा जरूरत इस वक्त है और अशद जरूरत है वो सॉफ्ट इमेज की जरूरत है। इस टूरिज्म से हम अपने अहदाफ सॉफ्ट इमेज की हासिल कर सकते हैं जो कि चंद ममालिक हमारा इमेज बतदरीज खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। हम जाएं दुनिया में कहीं भी, जब आदमी दुनिया से इधर आते हैं तो उसका इमेज चेंज हो जाता है, जब तक नहीं आते हैं पाकिस्तान को किसी और तस्वर में रखते हैं वो। तो ये टूरिज्म हमारे लिए कितना बड़ा आला है और खासतौर पर पीपल टू पीपल रिलेशन और सऊदी अरब के हवाले से, तो हमारे जो अभी तस्करा करता रहा मैं कि जो हमारे ताल्लुकात हैं, जज्बाती ताल्लुकात हैं, मजहबी ताल्लुकात हैं, तहजीबी ताल्लुकात हैं, बाकी हमारे आपस में जो हमारी एक्सचेंज रही है मिलिट्री टू मिलिट्री और बाकी मिनिस्ट्रीज में, उन तमाम को देखा जाए तो पीपल टू पीपल जो ताल्लुकात हमारे बढ़ेंगे, जिसमें हिज रॉयल हाइनेस मोहम्मद बिन सलमान का जो इनिशिएटिव है 2030 का, वो ऑटोमेटिकली उसके साथ हम आहंगी कर जाएगा। और हमारे यहाँ अभी 120 मिलियन हमारे यहाँ 30 साल से कम लोग रहते हैं। इसी तरह सऊदी अरब में हमारी बहन ने आपने सुनी दिया कि 70% नौजवान रहते हैं। तो ये जो हम आहंगी बढ़ेगी वो उस रिश्तों को और हिमालय की चोटी तक ले जाएगी और फिर जो है हमें जो जिस जो अहदाफ हम हासिल करना चाह रहे हैं वो अहदाफ हासिल। तो कल की जो मीटिंग है वो हम नॉर्मली जब एम्बेसडर के तौर पर ज्वाइंट मिनिस्ट्रियल कमेटी में ये अहदाफ हासिल करने की कोशिश करते हैं और एमओयू में है जो साइन होते हैं ज्यादातर उसमें कोई तकरीबन 70 से 80% तक इम्प्लीमेंट नहीं होते हैं। अब ये है कि एग्रीमेंट जो है वो तो ठीक है, जो एमओयू साइन होंगे उसमें जो वर्किंग ग्रुप है वो और जो हायर कोऑर्डिनेशन ग्रुप है उसकी वजह से मुझे कभी उम्मीद है कि इसमें से ज्यादातर मटीरियलाइज हो जाएंगे और उसी तनाजुर में जो इस वक्त तनाजुर दुनिया के और इस खत्ते के चल रहे हैं, मैं समझता हूँ कि ज्यादातर चीजें ये मटीरियलाइज होती मुझे नजर आ रही है और मुझे इस लिहाज से बहुत ज्यादा तकलीफ और खुशी और बड़ी उम्मीदें हैं। जी सर, यहाँ पे भी जरा मित्र साहब कुछ कह रहे हैं और फिर अजीम चौधरी सर। साहब ने 70 कंट्रीज को वीजा एग्जम्पशन दी है और 170 कंट्रीज को ई वीजा की फैसिलिटी दी है। ये टूरिज्म को प्रमोट देने की एक बहुत ही अच्छी काबिश है। और दूसरे इंटरनेशनली मेरे पास लिस्ट है जो बनाई है हमने अपने कॉलम के लिए मैंने, कि नेगेटिव ट्रेवल एडवाइजरी जो होती है उसमें अपग्रेडेशन हुआ है और आपने सॉफ्टनिंग की है दुनिया के 22 ममालिक ने, तो उससे मैसेज ये जाता है कि जी हमारे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर है, जो आपकी जो ट्रेवल एडवाइजरी है उसको सॉफ्टन किया गया है और उसमें बड़े ममालिक भी शामिल है। तो इंशाल्लाह टूरिज्म का पूरा दारोमदार अमन अमान पर है। वो पाकिस्तान में ऑपरेशन जरबियाब जो ऑपरेशन जरब फसाद के बाद बिल्कुल सबके सामने आया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि टूरिज्म को जो है पाकिस्तान में फरोख मिलेगा। जी, अब मैं अजीम चौधरी साहब आपसे ये पूछना चाहती हूँ, टूरिज्म के बारे में हम बात कर रहे थे, एक आपसे बस बेसिक क्वेश्चन कि हमारे नॉर्दर्न एरियाज जो है वो पूरी दुनिया में से सबसे खूबसूरत हैं, ठीक है, दिस इज व्हाट आई बिलीव। और एक जमाने पीआईए की एयर सफारी चलती थी जिसमें वो दिखाते थे हमारे टॉलेस्ट माउंटेन पीक्स एंड ऑल, इस टाइप के किस तरह के मेजर्स हम ले सकते हैं टू अट्रैक्ट, क्योंकि ये जो मिडल ईस्टर्न ममालिक हैं उनमें ये आपको नहीं नजर आते हैं नजारे, यू डोंट हैव नॉर्दर्न एरियाज देयर, तो उनको अट्रैक्ट करने के लिए नॉर्दर्न क्या चीजें हम बढ़ा। एक फिक्र कह के मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ। देखिए, जब दो मुल्कों की क्यादत में सोच एक जैसी आ जाए और वो सोच विजनरी हो और उसके मुताबिक बिजनेस को प्रमोट करने का फैसला कर लिया जाए और बिजनेस अगर शुरू हो जाए तो फिर यकीनन मफादात इकट्ठे हो जाते हैं और जब मफादात इकट्ठे हो जाते हैं तो उस मस्बत सोच के साथ मफादात के इकट्ठे होने के बाद बाहमी तावन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, आपके टॉलरेंस होती है, आप एक दूसरे की बात को सुनने का हौसला रखते हैं और उस पर फिर अमल करते हैं। जहां तक आपके इस सवाल का जवाब है वो ये कि हमारा नॉर्दर्न एरिया दुनिया के खूबसूरत तरीन एरियाज में से है। मैं बेशुमार दफा स्विट्जरलैंड जा चुका हूं लेकिन नॉर्दर्न एरियाज का कोई जवाब नहीं है। चाहिए क्या? एक अच्छा रोड, एक साफ सुथरा बेड, एक साफ सुथरा किचन और एक साफ सुथरा बाथरूम, बिल्कुल, इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। बाकी जो लवाजमात है वो आने वाला खुद ब खुद उनका बंदोबस्त कर लेता है, मकामी लोग खुद ब खुद कर लेते हैं।
جب ہم لوگ بھی ناردرن ایریاز پہ جاتے ہیں تو آپ مجھے بتائیے کہ جو وہ گلگت بلتستان کے جو علاقے ہیں جہاں پر ہر زمین پہ گر جاتا تھا وہ لوگوں کے جانے کے نتیجے میں ڈیولپ ہونا شروع ہوا اور اب جو مربع جات وہاں سے آتے ہیں اور جو وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں اور جو اس کی ٹرانسپورٹیشن ہوتی ہے وہ یقیناً بڑھے گی اور وہ پوری دنیا میں ایک پیغام لے کر جائے گی. آپ اپنے ہاتھ سے اتارتے ہیں خوبانی اور جب آپ اس کو منہ میں ڈالتے ہیں تو پتہ چلتا ہو یہ تو شہد کی طرح میٹھی ہے اور پھر شہد بھی وہاں ٹپک ہی رہا ہوتا ہے. یہ چیزیں اپنی جگہ پر, لیکن حفاظت کا جو معاملہ ہے وہ وہاں کے لوگ خود بھی کرتے ہیں اس لیے کہ ان کا کاروبار منسلک ہے اس چیز سے. اور اس وقت کا پرائم منسٹر پاکستان کا چپا چپا خود دیکھ چکا ہوا ہے ایک ٹورسٹ کے طور پر, انہیں یہ پتا اور ان کی پرائیورٹیز بھی ہیں کہ ٹوریزم کے ذریعے ہم نے فارن ایکسچینج کو بڑھانا ہے. وہ میرا خیال ہے اس پہ کوئی کوتاہی نہیں ہونے دیں گے, کوئی کمی نہیں ہونے دیں گے اور اس کے لیے جو کچھ بھی ممکن ہے وہ کے پی کے کی صوبائی حکومت بھی کر رہی ہے, وفاقی حکومت بھی کر رہی ہے اور باقی حکومتیں بھی کریں گی. ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. شیخ صاحب آپ بھی کچھ ایڈ کرنا چاہے, مجھے بتایا جا رہا ہے ایک آدھ منٹ ہمارا رہتا ہے, پلیز کنکلوڈ کر دیجیے. سر ٹوریزم کے حوالے سے جیسے کہ اپنا بجٹ نے کہا ہے تو ہمیں اس پہ بہت زیادہ فوکس کر کے تو ہم فورن ایکسچینج بھی بنا سکتے ہیں, ہم پروفٹ بھی جنریٹ کر سکتے ہیں اور اپنے ملک کا سافٹ امیج بھی ہم پروموٹ کر سکتے ہیں. اس میں اپنے یوتھ کو بھی انوالو کر, دیکھیں ہم ابھی جو سعودی ڈیلیگیشن آ رہا ہے ہمیں دیکھیں پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کرنا چاہیے, یوتھ ایکسچینج پروگرام کرنا چاہیے, کلچر ایکسچینج پروگرام کرنا چاہیے. تین چار چیزیں اگر ہم کر لیں گے ساتھ تو ہمارا ملک اور ان کا ملک آپس میں ایک دوسرے سے انٹریکشن ہوگی تو اس سے ہماری جو ہے فردر گروتھ بھی ہوگی اور ایک دوسرے سے ملنے سے ہمارے ایکسپورٹس بھی بڑھیں گی, ادھر سے بھی چیزیں آئیں گی, ادھر سے بھی جائیں گی, اچھا میں نے آپ سے ایک اور بات کری ہے بالکل جاتے ہوئے آپ دونوں سے, وہ یہ ہے کہ ہم اتنی اپرچونیٹیز کی بات کر رہے ہیں, از دیئر پاسبلٹی کہ کوئی وینچر کیپیٹلزم فنڈ بن سکے جو دونوں ممالک کے ایسے جوائنٹ پروجیکٹس میں انویسٹ کر سکے, کہیں پہ کوئی پوٹینشیل ہے تو اس کو انکریج کیا جا سکے, از دیئر پاسبلٹی؟ میں اس کا جواب جی سر, لیکن ہمارے پاس پاک سعودی انویسٹمنٹ بینک ایک ہے جیسے پاک برنائی, یہ پاک عمان ہے, پاک لیبیا ہے, لیکن اس نے وہ رول پلے نہیں کرا, کوئی ایسے بڑے پروجیکٹ نہیں ہے جو انہوں نے اسپانسر کیے ہوں یا جس میں فائنینسنگ کی, چھوٹے پروجیکٹ یا چھوٹے پروجیکٹ بھی کوئی سے نہیں ہے, ڈیری کے پروجیکٹ اور دوسرے جو ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں وینچر کیپیٹل کا اچھا پرپوزل ہے کہ اگر پاک سعودی یہ اسٹیبلش کریں, کیونکہ یہ آنٹرپرینورس کو جو ہے سپورٹ کرتا ہے اور ینگ یوتھ کی بلچ کی بات آپ بھی کر رہے ہیں, بہن بھی ہماری کر رہی ہیں, ہمارے یہاں 60% ہے, آپ بتا رہی ہیں 70% ہے, تو آئی تھنک وینچر کیپیٹل کی بہت ضرورت ہے. اور ساتھ ہی ساتھ پاک سعودی انویسٹمنٹ بینک کو بھی ذرا سا ایکٹیویٹ کیا جائے کہ وہ اپنا رول پلے کریں. انویسٹمنٹ بینک کا ویری پرپز, اگر آپ ڈیٹیل ان سے مانگ لیں کہ انہوں نے ایک سال میں یا دو سال میں کتنے پروجیکٹ چھوٹے یا بڑے فائنینس کیے ہیں, تو ان کے پاس جواب نہیں ہوگا. چلے کل پھر اس کو بھی آپ اٹھائیں گے. میں دو تین باتیں ایڈ کروں گی, ایک تو یہ کہ ٹوریزم کے حساب سے جو سر نے کہا کہ بلاگر, جی جی بلاگر سعودی عرب میں سب سے زیادہ انٹرنیٹ یوز ہوتا ہے اور وہاں کے بلاگرز آپ کے ٹوریزم میں بہت اچھا افیکٹ دے سکتے ہیں, ایک ہی بات ہو گئی جی. دوسری بات یہ جو آپ نے انویسٹمنٹ بینک کے لیے کہا, لاسٹ منتھ میں نے ایک میٹنگ اٹینڈ کی ہے جو دیوانیاں کے نام سے تھی, جس میں اسلامک ڈیولپمنٹ بینک, تبت چیمبر اور آنریری کونسل جنرل سب کے سب شامل تھے اور اس میں باقاعدہ پاکستان کو ہی انڈیگیٹ کیا گیا تھا اور جو پریزنٹیشن پیش کی گئی تھی وہ پاکستان کے لیے کی گئی تھی. تو میں آپ سے ضرور ڈاکٹر مصطفیٰ سے شام میں انہوں نے حساب کے لیے بھی ہمیں بلایا ہوا, آپ نے جو کچھ کیا اب وہ کٹے چھتے سامنے حساب دینا ہوگا. بالکل صحیح ہے, اس کے ساتھ یہ کنکلوڈ کرتے ہیں سیگمنٹ کو. ڈاکٹر مرزا افتاب بیگ صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم, نوشین احمد صاحبہ تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم ایز ویل, عظیم چودھری صاحب اور شیخ صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم ایز ویل, اور لیٹ می تھینک امبیسڈر جمیل ایز ویل ہو جوائنڈ اس فرام کراچی, آپ کا بھی اس سے بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات یہ سیگمنٹ یہاں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے, لیکن جیسے میں بار بار آپ کو یاد دلا رہا ہوں یہ ٹرانسمیشن ابھی چلے گی, پھر 4 بجے آپ کو دوبارہ یہ ٹرانسمیشن آپ دیکھ سکیں گے, لیکن پھر بھی آپ پی ٹی وی نیوز کے ساتھ جڑے رہیے. یہ سیگمنٹ انشاءاللہ ملاقات کے لیے.